غوثِ اعظم محمد کا محبوب ہے، غوثِ اعظم زمانے کا سلطان ہے، غوثِ اعظم محمد کا محبوب ہے، غوثِ اعظم زمانے کا سلطان ہے، غوثِ اعظم کی ہر جا مچی دھوم ہے، غوثِ اعظم کا گھر گھر میں فیضان ہے، گردنِ اولیاء کی جھکائی گئی، مہر ان کے قدم کی لگائی گئی۔ سیدی غوثِ پاک رحمت اللہ تعالیٰ علیہ، آپ کا یہ فرمانِ پاک تواتر کے ساتھ ثابت ہے۔ فرمایا قدمی ہاذی علی راکبات کل ولی اللہ، فرمایا یہ میرا قدم سارے ولیوں کی گردن پہ۔ غوثِ پاک رحمت اللہ تعالیٰ علیہ، آپ سے پوچھا گیا حضور آپ کی ولایت کس درجے کی، آپ نے اپنی ایڑی کی طرف اشارہ کیا، فرمایا جب تک اس ایڑی کا نشان نہ لگے رب کسی کو ولایت دیتا ہی نہیں۔ اسی بات کو فرمایا، گردنِ اولیاء کی جھکائی گئی، مہر ان کے قدم کی لگائی گئی، چاہے اوتاد ہو چاہے ابدال ہو، میرے غوثِ جلی کا مدہ خان ہے، تو نے چوروں کو دیکھا ولی کر دیا، پر خطاؤں کو کتبِ جلی کر دیا،